एपिसोड 13 पेशकश मीरे कारवा। अरितोस मुस्कुराता हुआ रुखसत हो गया। थियोडोरा बिशप से पूछना चाहती थी कि तातार कहाँ है, मगर तातार का नाम लेते वक्त उसकी जुबान लड़खड़ाई। मोहब्बत का समुंदर मोचसन होकर उसकी रगों से फूटता महसूस हुआ। हया की सुर्खी ने उसके रुखसारों के लाले को फूल की तरह सुर्ख बना दिया और एक मुबहम सा और अजनबी सा खतरा माहौल से अचानक सर निकालकर उसकी तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करने लगा। कहीं उसकी कमजोरी जाहिर न हो जाए, वो जिस राज को अपने दिल में छुपाए जिगर के खून से परवान चढ़ा रही थी वो फाश न हो जाए। सेंट पीटर की राहबा, जूलियन की तड़पती हुई तमन्ना, हनियाड़ी की इसाबेला, कैसर के हावों की मलका को खानकाह जोसफिया के एक मामूली चौकीदार से मोहब्बत हो गई। उसे जिंदगी में पहली बार अपनी मजबूरी और अपनी बेकसी का एहसास हुआ और इस एहसास का हकीकी कदरदान तातार था। वो इस दुनिया में अजनबी थी जिसे सिर्फ तातार पहचानता था। सारी दुनिया उसकी जुबान समझने से महरूम थी, सिर्फ तातार ही समझ सकता था। वो इस वक्त कहाँ है? थियोडोरा उसे पुकारना चाहती थी, पुकारते पुकारते दम तोड़ देना चाहती थी। वो बरामदे में पत्थर के बुत की तरह खामोश और बेहिस खड़ी थी, जिसे सेंटा मैरिना का बिशप हैरत से देख रहा था। आखिरकार उसने थियोडोरा के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, नवाबजादी, घबराइए नहीं, सुल्ताना मरियामा का पता जरूर मालूम हो जाएगा। शाही महल में ना सही, एड्रीना में तो मौजूद हैं। वो एक मर्तबा फिर अपने लोगों में शामिल हो गई और जब भी एक मर्तबा वो अपने लोगों में शामिल होंगी तो उम्र भर हमारे साथ रहेंगी। उम्र भर? थियोडोरा आहिस्ता आहिस्ता कह रही थी, उम्र भर। मैं उसे एक लम्हे के लिए भी अपनी नजरों से ओझल ना होने दूंगी। 11वां बाब। सिपाही सुल्तान। सेंटा मैरिना के मुंतजम ने तातार को थियोडोरा का खिदमतगार समझकर सिराय में भेज दिया था, जहां आधी रात तक थियोडोरा का इंतजार करता रहा। वो उसे यकीन था कि वो जरूर आएगी। उसने थियोडोरा के इंतजार में शाम का खाना भी न खाया। सेंटा मैरिना का माहौल खानकाह जोसफिया से बहुत ही मिलता जुलता था। वही बादाम और अखरोट के झुंड और उनके करीब बहती हुई नदी। उसने नदी के किनारे दरख्तों के झुंड में अलाव रोशन किया और थैले में से जिस गोश्त का टुकड़ा बाकी रह गया था उसे निकालकर थियोडोरा की राह देखता रहा, मगर वो न आई। सेंटा मैरिना की पहली रात उस नौजवान की जिंदगी की ऐसी रात थी जिसके दौरान उसे महसूस हुआ गोया उसकी नींद रूठ गई है। वो सोचने लगा, क्या वाकई उसे थियोडोरा से मोहब्बत हो गई है? वो कौन है? एक एक खानकाह में इस तरह क्यों फिर रही है और यहाँ क्या करने आई है? वो इन बातों पर जिस तरह गौर करता उतना ही परेशानियों और पेचीदगियों में उलझता ही चला जाता। जो दोशेजा अपने हुस्न शबाब की वजह से कल तलक एक भूली भाली कोहस्तानी लड़की नजर आती थी, वो अब उसके लिए एक पुरस्रार औरत बन गई थी। इंतहाई दिलचस्प औरत। सारी रात उसके ख्यालात, महसूसात, जज्बात और तस्वरात की नई दरियाफ्त शुदा दुनिया में जो इनकलाब बरपा रहा, वो फटने से पहले वो थम चुका था और उसकी सारी कायनात में एक लतीफ सकूत और एक मुतकल्लम खामोशी के सिवा और कुछ मौजूद ना था। वो उठा, अला और राख के ढेर में मुंतकिल हो चुका था। तारीकी आहिस्ता आहिस्ता नूर के समुंदर में डूबती चली जा रही थी। नसीम सहर ने पत्तू को हावे राहत से जगाना शुरू कर दिया था। चारों तरफ जिंदगी बेदार हो रही थी। वो दरख्त के तने के सहारे बैठ गया, अपनी बांसुरी निकाली और अपने देश के किसी महसूस लोकगीत की धुन बजाने लगा। ये रात भर के इंतजार या मोहब्बत की नाकामी का रद्द अमल था। वो इस धुन में खो जाने की कोशिश कर रहा था। वो उन तमाम असबाब को भूल जाना चाहता था जिनसे मजबूर होकर वो अपनी खामोशी को बांसुरी की सुरीली आवाज में समो रहा था। उसने थियोडोरा से मोहब्बत करके ऐसी गलती की थी जिसकी तलाफी के लिए सारी उम्र कम नजर आती थी। सहराई गोभी के हुशबाश और बेफिक्र नौजवान को न जाने क्या हो गया था। वो बांसुरी की धुन में इस कदर खोया था कि उसे थियोडोरा के आने की खबर तक न हुई। वो देर तक तातार के करीब बैठकर बांसुरी की आवाज सुनती रही और फिर जब वो महसूस करने लगी कि खुद उसकी आंखों से भी आंसू निकलने वाले हैं तो अपनी कमजोरी पर वो पर्दा डालने की कोशिश करके मुस्कुराते हुए कहने लगी, ओ तुम यहाँ छुपे बैठे हो, मैं तुम्हें खानकाह में ढूंढती रही।
तातार ने अपने करीब थियोडोरा की आवाज सुनकर बांसुरी को होंठों से हटाया, मगर उसे देखे बगैर कहा, जैसे तुम मुझे सारी रात ही ढूंढती रही हो। थियोडोरा ने इसका कोई जवाब न दिया। तातार ने गर्दन मोड़कर उसे देखा। उसकी ये रात जिस कश्मकश और बेचैनी में गुजरी थी, उसका धुंधला सा साया अभी तक उसके सभी चेहरे पर बाहु भी देखा जा सकता था। हसूसियत के साथ उसकी आंखें सुर्ख थी। स्याह पलकों की चिलमन के पार उसे ये आंखें न सिर्फ सूजी हुई बल्कि भीगी भीगी सी भी महसूस हुई, जिन्हें छुपाने के लिए उसने अपना मुंह दूसरी तरफ फेर लिया और तारतार की तवज्जो किसी और तरफ मबजूल करते हुए कहा, आज रात में तुम्हें देखने ना आ सकी, मुझे अफसोस है। ये किस किस्म की औरत थी? वो सोचने लगा। अगर वो आज रात उसे देखने ना आई तो फिर अफसोस जाहिर करने की क्या जरूरत? कहीं उसे किसी ने रोक ना लिया हो। ये सोच आते ही तातार ने कहा, क्या राहब ने रोक लिया था? तातार को यूं महसूस हुआ गोया उसका जुमला जलता हुआ निश्तर था, जिसकी नोक ने थियोडोरा के जिस्म में पेवस्त होते ही उसे तड़पा दिया। उसे तेजी से तातार को देखा। जिन आंखों की भीगी हुई सुर्खी, रात भर की बेचैनी और इस्तराब की गुम्मास महसूस हो रही थी, वो अब गुस्से से चमकने लगी। उसे चिल्लाकर कहा, अगर मैं खुद ना रुक जाऊं तो मुझे रोकने वाला कोई पैदा नहीं हुआ। और खुद क्यों रुक गई थी? थियोडोरा की आंखें यकायक धुंधला गईं। ना बेचैनी ना इस्तराब की सुर्खी मौजूद थी उसमें, ना गैज़ो गज़ब की आग, बल्कि अंदेशे के बादल तेजी से छाने लगे, जिसे उसने अपनी महसूस और मासूम शोही को नजर करते हुए कहा, तुम्हारी हर बात का जवाब देना जरूरी तो नहीं? तातार का दिल दो एक बार तेजी से धड़का और फिर जैसे एकदम बैठ गया। वो बहुत कुछ कहना चाहता था, मगर न जाने क्यों खामोश रहा। जिस नौजवान ने ऐसे माहौल में परवरिश पाई थी, जहां मसलहत के सिवा जिंदगी की और तमाम कदरों पर जोर दिया जाता था, न जाने उसने मसलहत का सबक कैसे पढ़ लिया। अगरचे वो खामोश था, मगर थियोडोरा की बातों के खिलाफ खामोश एहतजाज ने उसका चेहरा सुर्ख कर दिया। उसकी आंखें गुबार आलूद थी और उसके आसाब खिंचाव की वजह से फड़कने लगे थे। थियोडोरा खामोशी से तातार को देखती रही। शायद उसने तातार के दिल और दिमाग की दरमियानी कश्मकश महसूस कर ली थी और उसे दूर करने के लिए मौजू बदलते हुए कहा, हम एड्रीना पहुंच चुके हैं। तातार का दिल एक मरतबा फिर जोर जोर से धड़कने लगा। वो कुछ कहना चाहती थी। क्या कहना चाहती थी? उसे लुकमा देते हुए कहा, हाँ फिर? तुम शहर चले जाओ और अपने लिए ऐसी नई दुनिया बसाओ जिसमें। वो खामोश हो गई। तातार को देखा और काफी सोच विचार के बाद आहिस्ता आहिस्ता कहा, इस नई सल्तनत में तुम्हारे पनपने के इम्कानात बहुत ही रोशन हैं। अगर मेरी मानो तो तुर्क फौज में शामिल हो जाओ। न जाने वो और क्या कहना चाहती थी, मगर तातार न सुन सका। उसे तेजी से कहा, क्यों? इसलिए कि तुम्हें ताजदारों के सर से ताज छीनने में लुत्फ महसूस होता है। वो कुछ सोचने लगा, मगर साथ ही थियोडोरा को भी कुछ सोचने का मौका न देना चाहता था। दोनों जो कुछ सोच रहे थे उन्हें मालूम था। ये नजर आता था गोया एक का दिल किताब की तरह दूसरे के सामने खुला हुआ है, और दोनों की कोशिश ये थी कि कोई दूसरे के दिल के हालात मालूम न कर सके। दोनों एक दूसरे से बदजन थे। सिर्फ मोहब्बत के कच्चे धागे ने वक्ती तौर पर दोनों को एक दूसरे से वाबस्ता कर रखा था, मगर यह धागा बहुत ही कमजोर था। किसी वक्त एक मामूली सा हिजान इसे तोड़ सकता था, और दोनों ये चाहते थे कि अपने अपने जज्बात के मुंह में लगाम दे दें। कहीं ऐसा न हो कि जरा सी हमाकत ऐसा हिजान पैदा कर दे जिससे मोहब्बत का एक कमजोर रिश्ता टूट जाए। चुनाचे तातार ने मुस्कुराते हुए कहा, कहीं तुमने सचमुच मेरे हाथ से भी तो ये ताज छीनने का फैसला नहीं कर लिया? कुछ कहा नहीं जा सकता। थियोडोरा ने भी अपने महसूस अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा, तातार। उसने पहली बार उसे उसके नाम से, जो हकीकत में उसका नाम नहीं था, पुकारा, और तातार ने यूं महसूस किया जैसे उसके दिल का बरब्त थियोडोरा के हाथ में है। ना सिर्फ ये कि उसके दिल का बरबत थियोडोरा के हाथ में है, बल्कि वह अपनी बेकरार उंगलियों के साथ उसका एक एक तार छेड़ रही है। थियोडोरा कह रही थी, तातार, पहले तुम ताजदारों के सर से ताज छीनने के काबिल तो बनो। क्या खबर, शायद तुम अपने हाथ से ये ताज मेरी ठोकरों में डाल दो, और अगर तुमने मुझे बुला दिया तो शायद फिर मैं उसे तुम्हारे हाथ से छीनने के इम्कानात का जायजा लेने पर मजबूर हो जाऊं। दोनों मुस्कुराने लगे, और जब उन्हें मालूम हुआ कि दोनों की मुस्कुराहट मस्तूई है, तो तातार ने कहा, थियोडोरा, तुम अच्छी तरह जानती हो मैं तुम्हें भुला न सकूंगा।
اس کی آنکھیں تھیوڈورا کی آنکھوں میں ڈوب گئیں۔ وہ شرمائی، سمٹی، جھجکی اور کہا، ہم دونوں ایک دوسرے کو نہیں بھول سکتے۔ میں سینٹا میرینا میں ہوں، تم یہاں آ سکتے ہو، اور میں شہر میں تمہیں دیکھنے آ سکتی ہوں۔ تاتار کی یہ آخری کوشش تھی کہ تھیوڈورا سے آخری سوال کا جواب لینے کے لیے اس کے لب و لہجے میں جو اشتیاق اور پریشانی پوشیدہ ہے اس پر ظاہر نہ ہو۔ اسے ڈرتے ڈرتے پوچھا، تم سینٹا میرینا میں کب تک قیام کرو گی؟ کب تک؟ تھیوڈورا نے اپنی پریشانی چھپانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے کہا، کب تک کے کیا مطلب؟ میں تو یہاں رہنے کے لیے آئی ہوں، میرا مطلب ہے خانقاہ میں عمر بھر یہاں رہوں گی۔ تاتار جیسے کچھ سوچ کر، کوئی فیصلہ کرنے کے بعد تیزی سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی تھیوڈورا بھی کھڑی ہو گئی۔ تھیوڈورا مسکرا رہی تھی، تاتار سنجیدہ تھا، اور اس فرق و اختلاف کی ذمہ داری ان دونوں کی مختلف تہذیبوں اور تمدنوں پر تھی جن کے سائے میں یہ دونوں ہی پروان چڑھے تھے۔ ان میں سے ایک صحرائے گوبی کے خانہ بدوش قبائل کا تاتاری نوجوان تھا جو آج تک کی تہذیب، ثقافت اور تمدن کا مفہوم تو کجا ان کے نام تک سے بھی آشنا نہ تھا، اور دوسری طرف ستارہ کے نواب کی اکلوتی صاحبزادی تھیوڈورا تھی جس نے ایک شاہی محل میں آنکھ کھولی، کوہستان بلکان کے دامن میں کھیلی، کلیسا میں صلیب کے زیر سایہ تربیت حاصل کی، اور ہنگری اور قسطنطنیہ کے شاہی محلات میں جوان ہوئی۔ تاتار ایک سیدھا سادہ صحرائی نوجوان اس وقت جرأت و شجاعت اور اثار اور وفا کے پیکر میں ڈھل چکا تھا، اور تھیوڈورا سرتپا حسن اور مکمل جمال، کلیسائی سازش کا آخری ہتھیار کی حیثیت اختیار کر چکی تھی۔ جو کچھ تاتار کے دل میں تھا وہ فوراً اس کی زبان پر آ جاتا، مگر تھیوڈورا کے دل میں کچھ اور تھا اور زبان پر کچھ اور۔ تاتار نے شہر کی طرف جانے سے پہلے تھیوڈورا پر الوداعی نظر ڈالی اور کہا، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں تمہیں دیکھنے کے لیے ایڈرینا سے سینٹا میرینا آؤں اور خانقاہ کا راہب مجھے تمہارے پاس آنے سے روک دے۔ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ تم ان سے صاف کہہ سکتے ہو کہ تمہیں نوابزادی تھیوڈورا سے ملنا ہے۔ تم سینٹا میرینا کے ہر شخص کو ایڈرینا سے آنے والے مہمانوں کے استقبال کے لیے چشم برا پاؤ گے۔ تھیوڈورا کی گفتگو میں اگرچہ اپنائیت کا گہرا رنگ تھا، لیکن تاتار مطمئن نہ ہوا۔ اس نے اب تھیوڈورا کی باتوں پر غور کرنا چھوڑ دیا تھا۔ اس حسن و جمال کے پیکر کی ہر ایک بات ایک پہیلی تھی، اور وہ انہیں بوجھنے پر تیار نہ تھا۔ جب وہ سلام کرتا ہوا ایڈرینا کی طرف جانے لگا تو تھیوڈورا نے عجیب انداز کے ساتھ اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کے اسے روک لیا، اور شرماتی لے جاتی اس کے پہلو میں آ گئی۔ تھوڑی دیر کے لیے للچائی ہوئی نظروں سے تاتار کے کمر بند میں پھنسی ہوئی بانسری کو دیکھتی رہی، اور پھر اسے نکالنے کے لیے آہستہ آہستہ اپنا ہاتھ بڑھایا، اور جب تاتار کو، جو غور سے اس کی ہر ایک حرکت کا جائزہ لے رہا تھا، یہ یقین ہو گیا کہ وہ بانسری لینا چاہتی ہے، تو اس نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر کہا، نوابزادی اسے کیا کریں گی؟ اپنے پاس رکھوں گی؟ نہیں نہیں، یہ حقیر تحفہ آپ کے قابل نہیں۔ اگر تم خود اسے میرے حوالے نہ کرو گے تو پھر میں اسے زبردستی چھین لوں گی۔ نہیں نوابزادی، تاتار نے اس کے ہاتھ پر اپنی گرفت مضبوط کرتے ہوئے کہا، بانسری تو نہیں، البتہ آپ میرے ہاتھ سے تاج ضرور چھین سکیں گی۔ تھیوڈورا کے ہاتھ پر تاتار کی گرفت لمحہ بلمحہ مضبوط ہوتی چلی گئی۔ غالباً یہ اس کی کسی اندرونی نفسیاتی کشمکش کا رد عمل تھا جسے وہ بڑے ہی صبر سکون کے ساتھ دیکھ اور محسوس کر رہی تھی۔ مگر اب تاتار بھی خانقاہ جوزفیہ کا عام چوکیدار نہ تھا، بلکہ وہ کون تھا؟ اسے اچانک کیا ہو گیا تھا؟ تھیوڈورا دنگ رہ گئی اور اپنی حیرت کو چھپانے کے لیے وہ جیسے چیخ اٹھی، چھوڑ دو، چھوڑ دو، میرا ہاتھ چھوڑ دو، تم نے تو میری کلائی توڑ دی۔ تاتار نے گھبرا کر تھیوڈورا کو چھوڑ دیا۔ اس نے اپنی کلائی دیکھی، تاتار کے ہاتھ کی فولادی گرفت نے وہاں نشان چھوڑ دیا تھا۔ اس کی چاروں انگلیوں کے نشان چوڑیوں کی طرح دور سے نظر آ رہے تھے۔ وہ اس جگہ کو سہلاتے سہلاتے خانقاہ کی طرف بڑھی۔ وہ کہہ رہی تھی، بدتمیز، اجڑ، گمار۔ اگرچہ ایڈرینا کے کشادہ بازاروں اور صاف ستھری گلیوں میں ہر ایک عمارت کو تاتار بڑے ہی غور سے دیکھ رہا تھا، مگر اس کا ذہن ایڈرینا میں نہ تھا۔ شاید وہ اسے گوشت کے تھیلے اور گھوڑے کی طرح سینٹا میرینا میں ہی چھوڑ آیا تھا، تھیوڈورا کے پاس۔ تھیوڈورا جو ہنگری سے براہ راست قسطنطنیہ اور ایڈرینا آئی تھی، اور اتنے طویل سفر میں اس نے کہیں ایک رات قیام کیا تھا اور کہیں چند لمحے۔ آخر وہ ایڈرینا کیوں آئی تھی؟
دوپہر کے وقت ایڈرینا کی شہری زندگی سستانے لگی. خود اس کا اپنا دامن اور جسم چور چور ہو چکے تھے. حسوسیت کے ساتھ صبح سے اس وقت تک بے مقصد گھومتے گھومتے اسے بھوک نے بےتاب کر دیا. اب وہ آرام کرنے کے لیے کسی موزوں سایہ دار جگہ کی تلاش میں تھا جہاں پانی بھی ہو اور اگر ہو سکے تو کھانا بھی. چلتے چلتے اچانک ایک آواز بلند ہوئی جسے سنتے ہی ایڈرینا کی ساری شہری آبادی کا نظام جیسے تھم گیا. سامنے مسجد کے بلند مینار کے اوپر سے مؤذن ظہر کی نماز کے لیے نوجوان ترک قوم کو جلبے زر کے جھمیلوں سے لمحہ بھر کے لیے بے نیازی کی دعوت دے رہا تھا. لوگ تیزی سے مسجد کی طرف بڑھنے لگے اور بازار خالی ہو گیا. راہگیر اور دکاندار اپنے اپنے کاروبار چھوڑ کر مسجد میں جمع ہونے لگے اور تاتار انہیں حیرانگی سے دیکھنے لگا. وہ اپنی بھوک پیاس اور ماندگی بھول چکا تھا. اس کا بچپن ایک ایسے معاشرے میں گزرا تھا جو خدا کے تصور سے ناآشنا تھا، اور جب اس نے ہوش سنبھالا تو چوکیدار کی حیثیت سے جوزفیا کی خانقاہ میں آ گیا. وہ صبح و شام گھنٹے کی آواز سنتا تھا مگر اسے یہ معلوم نہ تھا کہ وہ کیوں بجایا جاتا ہے. البتہ اس کے دل میں یہ تجسس ضرور کروٹیں لینے لگا کہ اس کا مقصد کیا ہے. اسے خانقاہ کے اندر جانے کی اجازت نہ تھی مگر اس کا ذوق تجسس یہ پابندی قبول نہ کر سکا اور آخر اس نے تانگ جھانک شروع کر دی. اس نے مسیحیوں کو مصلوب پیغمبر کے سامنے اور کنواری ماں کے قدموں میں بار بار جھکتے دیکھا مگر وہ ان بتوں کے سامنے ان کی عبادت کا مفہوم نہ سمجھ سکا. رفتہ رفتہ خانقاہ کے بعض درد مند مبلغ اسے مسیحیت کی تبلیغ کرنے لگے مگر وہ باپ بیٹے اور روح القدس کی تلسیس کے فلسفے اور بتوں کے سامنے عبادت کا مفہوم سمجھنے سے محروم رہا. جبکہ مسلمانوں اور اسلامی تعلیمات سے متعلق اسے جو کچھ معلوم تھا وہ انتہائی ناقص اور بالکل ہی غلط تھا. آج زندگی میں پہلی بار وہ مسلمانوں کو خدا کے حضور سربسجود دیکھ رہا تھا. نہ بت تھا، نہ صلیب، نہ باپ، نہ بیٹا، نہ روح القدس کا پتہ تھا، نہ کنواری ماں کا نشان. اور جب نماز کے بعد مسلمانوں نے اللہ زاری کے ساتھ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو تاتار کا دل ڈوب گیا. نہ جانے خدا اور اس کی عبادت کا یہ تصور اسے کیوں متاثر کرنے لگا. وہ مسجد کی دیوار کا سہارا لیے ان حماق کے ساتھ اللہ والوں کو اللہ کے حضور جھکتے دیکھ رہا تھا. نماز ختم ہوئی، لوگ مسجد سے باہر نکلے. ایڈرینا جیسے نیند سے بیدار ہو گیا. ایک نمازی جس کی نظریں مسجد کے صحن سے ہی تاتار پر مرکوز تھی اس کے قریب آیا اور پوچھا، تم کون ہو؟ تاتار اپنے آپ کو چھپا نہ سکا. اسے جلدی سے کہا، تاتار تمہیں ایڈرینا آئے کتنا عرصہ ہوا؟ یہ پہلا دن ہے. کس غرض سے آئے ہو؟ قسمت آزمانے. کہاں ٹھہرے ہو؟ کہیں نہیں. کھانا؟ ابھی تک نہیں کھایا. تو پھر میری دعوت فوراً قبول کرو. اسے تاتار کا بازو تھامتے ہوئے کہا، میرے ساتھ چلو. تاتار خاموشی سے اس کے ساتھ چلنے لگا. ترک اسے اپنے گھر لے آیا. جو کچھ گھر میں موجود تھا اس کے سامنے رکھ دیا اور کھانے کے دوران میں اس نے مسیحیوں کے ساتھ ترکوں کی باہمی کشمکش کی ساری تاریخ دہرانی شروع کر دی. اس نے کہیں بھی مبالغے سے کام نہ لیا کیونکہ یہ زیادہ تر وہ واقعات تھے جنہیں تاتار پہلے سے ہی سن چکا تھا. اور ترک نے آخر میں کہا، اگر میری بات مانو تو ایک دن ضائع کیے بغیر ترک فوج میں شامل ہو جاؤ. وہ تمام قسمت آزما نوجوان جن کے دل امنگوں اور امیدوں سے آباد ہیں ترک فوجوں کے علاوہ اور کہیں ترقی نہیں پا سکتے. معاہدہ زجدین کی ناکامی کے بعد ہم نے عہد کر لیا ہے کہ آئندہ مسیحی دنیا کو ایسا موقع نہ دیں گے کہ ہمیں ان کی طرف سے پیش ہونے والی شرائط پر صلح کی درخواست کرنی پڑے. ترک نوجوانوں نے قسم کھا لی ہے کہ یا تو وہ اپنی سرحدوں کو بالکل محفوظ کر کے ہی دم لیں گے یا اس کے تحفظ کے لیے سرحدوں پر شہید ہو جائیں گے. تاتار خاموشی سے اس کی باتیں سنتا رہا. اس ترک کی مہمان نوازی، بے تکلفی اور جرأت نے اسے مسحور کر لیا. وہ تو ایڈرینا میں قسمت ہی آزمانے آیا تھا. اس نے اپنے میزبان کے سامنے سر جھکا دیا. یہ دیکھ کر وہ خوش ہو گیا اور کہا، تم آج کی رات تو مہمان کی حیثیت سے میرے ساتھ بسر کرو. کل صبح سویرے میں تمہیں اپنے ساتھ لے چلوں گا. اگر چاہو تو تھوڑی دیر آرام کر لو. پچھلے پہر میں تمہیں ایڈرینا کی چھاؤنی کی سیر کراؤں گا جہاں سے کل تم نئی زندگی کی شروعات کرنے والے ہو. ترک فتوحات اور پیش قدمی کی کیسی طویل شاہراہ پر گامزن تھے جس کے ڈانڈے افق سے جا ملے تھے. ظاہر ہے کہ اس عظیم الشان سفر کے لیے ایک قابل لحاظ فوجی قوت کی ضرورت تھی. عثمان سے لے کے مراد دوم تک کے عہد تک تقریباً 200 سال کے دوران ترک سلاطین نے فوج پر خاص توجہ دی تھی
اور یہ اسی کا نتیجہ تھا کہ ترک سپاہی نہ صرف ایشیا بلکہ یورپ بھر میں اپنی بے مثال تربیت اور تنظیم کے باعث بڑی ہی شہرت رکھتے تھے۔ لیکن اب کچھ عرصے سے ترک فوج میں ایسے بلکانی اور یونانی مسیحیوں کی اکثریت ہو گئی تھی جو مختلف اسباب کی بنا پر یہاں جمع ہو گئے تھے۔ ان میں سے کچھ تو ایسے تھے جو ترکوں کی کامیاب یلغاروں کے نتیجے میں گراں قدر مال غنیمت سے ہاتھ رنگنا چاہتے تھے، اور کچھ وہ تھے جنہیں واقعی شجاعت و بصالت کے جوہر دکھانے کی آرزو تھی۔ یہی وہ لوگ تھے جو بسا اوقات عثمانیوں کے لیے ابتلاء و آزمائش کا موجب بن جاتے تھے۔ ترکوں کی فتوحات کا دائرہ خالص مسیحی اکثریت کے یورپی علاقوں میں پھیل رہا تھا، اور مفتوح یونانی اور بلکانی ترکوں کی طاقت اور قوت کے پیش نظر غیر مشروط طور پر ان کے ساتھ تعاون کر رہے تھے اور ہر میدان میں ان کا ساتھ دے رہے تھے۔ لیکن جب بھی یورپ کے کسی کونے سے مسلمانوں کے خلاف جہاد کا نعرہ بلند ہوتا، کوئی نہ کوئی مسیحی قبیلہ بغاوت کر دیتا۔ ایسے موقع پر ترک سپاہ کے مسیحی تیغ آزماؤں کی وفاداری متزلزل ہو جاتی اور فوج میں بھی تعصب کی یہ آگ بھڑک اٹھتی۔ نوجوان ترک سلطان محمد ثانی اس پیچیدہ فوجی کمزوری سے آگاہ تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے تعصب اور بغاوت کی آگ کو جنگی ماحول میں ہمیشہ کے لیے بجھا دینے کی تدبیریں سوچ رکھی تھیں۔ اس کی سب سے اہم تدبیر یہ تھی کہ ترک فوج میں مسلمان سپاہیوں کی قلت کو بدتریج ختم کیا جائے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ تمام حربی مدارس کے نصاب میں مذہبی تعلیم کو لازمی قرار دے دیا جائے تاکہ غیر مسلم سپاہ اسلامی نظریات اور عقائد کی روشنی میں زندگی کے بلند ترین مقاصد سے آشنا ہو جائیں۔ سلطان مراد کو محمد ثانی کا یہ منصوبہ بہت ہی پسند آ گیا، اور اس منصوبے کی کامیابی کے لیے فوج میں اثرنو اصلاحات جاری کر دی گئیں۔ تاتار اپنے مہربان ترک میزبان کا دل ہی دل میں شکر گزار ہو رہا تھا، جس نے ایڈرینا کی سیر کے دوران اسے بہت سی اچھی قیمتی اور مفید باتیں بتا دی تھیں۔ اتنی عظیم الشان فوجی چھاونی دیکھ کر جب وہ اپنے میزبان کی طرف حیرت زدہ ہو کر تکنے لگا تو اس نے بتانا شروع کیا۔ جب سلطان مراد ایشیا کی بغاوت دبانے کے بعد دوبارہ قسطنطنیہ کی طرف متوجہ ہوا تو کیسر نے ہراج کی ایک معقول رقم پیش کرتے ہوئے امن کی درخواست کی، جسے منظور کر لیا گیا۔ لیکن سلطان مراد نے وہ تمام علاقہ اپنی سلطنت میں شامل کر لیا جو اس وقت تک قسطنطنیہ کے مضافات کی حیثیت سے کیسر مینول کے قبضے میں تھا، اور اب قسطنطنیہ کے فصیلوں کے اندرونی آبادی کے سوا تمام کی تمام بازنطینی سلطنت عثمانیہ میں مدغم ہو چکی تھی۔ سلطان مراد نے ازراہ ترہم خسروانہ اس علاقے کے عوض کیسر کا سالانہ وظیفہ مقرر کر دیا تاکہ وہ اپنے خوشامدی دربار اور شاہی محافظ دستے کے اخراجات پورے کر سکے۔ تاتار اتنی دور کی سیاست تو ابھی سمجھتا نہ تھا، اس لیے اس نے ایک سوال کیا، کیا ترکوں اور عیسائیوں کے درمیان وجہ اختلاف صرف قسطنطنیہ ہے؟ ہاں، صرف قسطنطنیہ، وہ کہنے لگا۔ یہ قسطنطنیہ کا دربار ہی تھا جو ہر سال ترکوں کی سرحد پر بدامنی کا باعث بنتا، اور جب ترک اس سرحدی بدامنی کی طرف متوجہ ہوتے تو یونانی فوجیں قسطنطنیہ کی فصیلوں سے نکل کر ایڈرینا تک بڑھ آنے کی کوشش کرتی۔ اور پھر وہ خود بخود کہنے لگا، سلطان محمد سوچتا ترک کب تک کیسر سے معمولی خراج لیتے اور اسے زکوٰۃ دیتے رہیں گے؟ کیسر کو 10 برس میں جس قدر سالانہ رقم دی جائے گی، اگر اسے ترک سپاہ اور جنگی ساز و سامان پر خرچ کیا جائے تو عثمانیوں کو کبھی بھی کسی خطرے سے دوچار نہ ہونا پڑے گا۔ اس خیال کا آنا تھا کہ اس نے ورنا کی فتح کے بعد ترک فوج میں توسیع اور اسلحہ میں اصلاح کا پروگرام بنایا۔ اسے اپنی تمام تر معلومات اور تجربات سے مکمل طور پر فائدہ اٹھانے کے لیے اپنی پوری توجہ جنگی مقاصد کی تکمیل کے لیے موڑ دی۔ اس کے علاوہ وہ کہنے لگا، چونکہ وہ خود نوجوان تھا اس لیے آسانی سے نوجوان سپاہیوں اور سرداروں میں گھل مل گیا۔ ان مشقوں کے دوران جو سپاہی اس کی نظروں میں آ جاتا وہ بہت جلد اس سے مراسم بڑھاتا اور کبھی یہ پرواہ نہ کرتا کہ معاشرے میں سپاہی کا مقام کیا ہے۔ وہ جانتا تھا کہ سلطانی تخت و تاج کی حفاظت کے لیے ہمیشہ گمنام اور خاموش سپاہی ہی قربانی دیتے ہیں، اس لیے وہ انہیں فیاضی اور انعام و اکرام سے مال کرتا رہتا۔ اور پھر جب تاتار نے خود اس فوجی چھاونی میں ایک بالکل نئی زندگی کا آغاز کیا تو اسے یوں معلوم ہونے لگا گویا یہاں کے لیے وہ ذرا بھی اجنبی نہیں۔ اب اس کی حیثیت جوزفیہ کے خانقاہ کے چوکیدار کسی نہ تھی، بلکہ وہ معاشرے کا ایک ایسا فرد تھا جسے ترک سپاہی اور افسر بھی نظر انداز نہ کر سکتے تھے۔
कैसर इमैनुअल के बाद नौजवान कैसर पेलियोयोगिस कस्तुंतीन आजम के आरी जानशान की हैसियत से मशरकी सल्तनत की मुस्नद इक़्तिदार पर बैठा। कार्डिनल जूलियन इस तब्दीली से हद दर्जा खुश था। कैसर इमैनुअल के सामने तो उसकी एक न चलती थी। वो कदम कदम पर गिरती हुई सल्तनत का मुफाद सामने रखता और जूलियन के मुतसाबाना जज्बात उसे किसी वक्त भी मुश्तल न कर सकते थे। मगर अब कुस्तुनतुनिया की हुकूमत एक ऐसे नौजवान के हाथ में आ गई थी जिसे वो आसानी से अपना हमनवा बना सकता था, जिसके जज्बात को बड़ी ही आसानी से हवा दी जा सकती थी और जिसे कुस्तुनतीन आजम की शौकत और हशमत के नाम पर हमेशा उभारा जा सकता था। तख्त नशीन होते ही कैसर पेलियोयोगस ने जूलियन के इशारों पर तुर्कों के साथ उस माहदे की तौसीक कर दी जो सुल्तान मुराद और कैसर इमैनुअल के दरमियान तय पाया था, मगर साथ ही चुपके चुपके जंगी तैयारियां भी शुरू कर दी। जूलियन ने सबसे पहले हनियाड़ी से राब्ता कायम किया कि जब पेलियोयोगिस सल्तनत उस्मानिया पर यलगार शुरू कर दे तो वो भी ठीक उसी वक्त कोहस्तानी बल्कान के तमाम जंगजू कबाइल को जमा करके तुर्क पर भरपूर हमला कर दे। उसने नए कैसर के जहन में ये बात अच्छी तरह बिठा दी थी कि सुल्तान मोहम्मद अपनी नातजर्बाकारी की वजह से दोनों महाजों पर जंग की निगरानी न कर सकेगा, और जिस तरह तैमूर ने अंगोरा में इस्लामी उस्मानी सल्तनत का खात्मा कर दिया था, यूरोप में उसी तरह सुल्तान मोहम्मद की सल्तनत को नेस्तो नाबूद कर दिया जाएगा। उधर सुल्तान मोहम्मद भी इन जंगी तैयारियों से गाफिल न था। उसे वो वक्त भी अच्छी तरह याद था जब सुल्तान बायजीद यलदरम कुस्तुनतुनिया के फसीलों के पार देख रहा था और उसे तातारियों के सैलाब को रोकने के लिए अंगूरा जाना पड़ा। कुछ अरसे बाद उसके बाप सुल्तान मुराद को भी एशिया में बगावत की भड़कती ही आग को बुझाने के लिए उस वक्त कुस्तुनतुनिया के मुहासरे से हाथ उठाने पड़े जब कामयाबी उसके कदम चूमने वाली थी। कुस्तुनतुनिया दरअसल एक कांटे की तरह उसके दिल में खटक रहा था और हालात ने कुस्तुनतुनिया की फसीलों को तुर्क इक्तदार के मौजज़न समुंदर का साहिल बना दिया। अब उस साल से उस्मानियों का टकराव नागुज़ीर था। तुर्कों के सामने दो ही रास्ते थे, कुस्तुनतुनिया पर कब्जा करके हमेशा हमेशा के लिए बदअमनी और फितना और फसाद की ये जड़ काट दी जाए, या नौजवान कैसर के दरबार में तुर्कों की तहरीब और तबाही का जो मंसूबा परवान चढ़ रहा था उसके सामने घुटने टेक दिए जाएं। गैरतमंद बाप का गयूर बेटा सुल्तान मोहम्मद अपने मद्दे मुकाबिल कैसर पेलियोयोगस के साथ आखिरी मार्के के लिए हरबी तैयारियों को हर दूसरे काम पर तरजीह देने लगा। सुल्तान के कायम करदा हरबी मदारिस में न सिर्फ मुसलमानों की मजहबी मालूमात में इजाफा होने लगा, बल्कि मसीहियों को भी इस्लामी तालीमात से बहरावर होने का मौका मिला। जब फौज के दस्ते अपने अपने मुकर्रर वक्त पर कवायद के मैदान से इल्म हासिल करने के लिए मदरसों की तरफ जाते तो सुल्तान छुप छुप कर उनके उठने वाले कदमों के अंदाज, उनके चेहरों, उनकी बातों और उनके तौर एतवार से उनकी दिली कैफियत का सही जायजा लेने की कोशिश करता। वो देखना चाहता था कि कितने गैर मुस्लिम सिपाही इस तालीम में दिलचस्पी लेते हैं और कितने सिर्फ तंजीम का तकाजा पूरे करते हुए आंखों पर पट्टी बांधे हुए साथियों के साथ दे रहे हैं। तातार भी उन्हीं दस्तों में था और वो हमेशा अपने तौर एतवार की नुमाया कशिश के जेरे असर नौजवान सुल्तान की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कर लेता। खुदा बेहतर जानता है कि नौजवान सुल्तान ने नई तुर्क फौज का मंसूबा तातार जैसे नौजवान को कैसरों के सर से ताज छीनने की तरतीब देने के लिए ही तैयार किया था, या तातार ऐसे नौजवान की मौजूदगी ने सुल्तान को इस किस्म के मंसूबे सोचने का मौका फराहम किया था। बहरहाल इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि सुल्तान ने जिस किस्म के सिपाही तैयार करने के लिए ये मंसूबा बनाया था, तातार बिल्कुल इसी किस्म का सिपाही बन रहा था। शायद उसकी वजह यह थी कि उसकी रगों में चंगेज और हलाकू का खून मौजूद था। उसने गोबी के वसी और वीरान रेगिस्तान में अपने इस्लाफ की जिंदगियों के जो अफसाने सुने थे, उन अफसानों में जिस किस्म की शानदार किरदार और अफसानवी माहौल को उजागर करने की कोशिश की गई थी, तातारों नजीम किरदारों उस अफसानवी माहौल में इस तरह रच गया था जैसे नगीना अंगूठी में, हीरा ताज में, एड्रीना की नई छोनी का वसी मैदान और उसकी जुलांगा था। उसने जिस किस्म की आबो जर और आबदार फुलादी तलवारों को ख्वाब में भी न देखा था, वो अब उसके हाथ में थी। तवील नेजे, रंगीन सरसराते हुए रेशमी परचम, अंगारे की तरह सुर्ख ड्रौनी आंखों वाले मुहीब और अपने नथनों से आग के शोले निकलने वाले मजबूत और कदावर घोड़े हर लम्हा उसका इंतजार कर रहे थे। एक नौजवान
پر امید، بلند عزم اور جذباتی سلطان کی قدردان اور ہر شے کی روح تک اتر جانے والی عقابی نظریں اسے مستقل طور پر گھورتی ہوئی محسوس ہوتی۔ اب اسے بیداری میں بھی کچھ نئے نئے خواب نظر آنے لگے تھے، جیسے اپنے وقت کے جابر تاجدار اس کے سامنے بھاگ رہے ہوں، اس کے سنہری تاج، ان تاجوں میں جڑے ہوئے جگمگاتے ہوئے ہیرے ان کے برق رفتار گھوڑوں کے سموں کے تلے روندے جا رہے ہوں، اور وہ ان تاجداروں کی گردن میں ہرنوں کی طرح کمر ڈالنے کے لیے اپنے گھوڑے کی زین سے رسیاں کھول رہا ہو۔ صحرائے گوبی کے ناتجربہ کار اور لا مذہب نوجوان کے دل کو، جو کارخانے کے نئے ڈھلے ہوئے شیشے کی طرح شفاف اور بے داغ تھا، اسلامی تعلیمات نے سیکل کر دیا۔ ایک خدا، ایک کتاب، ایک پیغمبر کے عالمگیر آفاقی اور لاسانی عقیدے نے ساری کائنات کو ایک کھلی ہوئی ابتدائی کتاب کی طرح اس کی نظروں کے سامنے رکھ دیا۔ اسے ساری کائنات ایک ایسی مشاورتی حکومت کے زیر فرمان نظر آتی تھی جس میں کیسروں، شہنشاہوں اور جولین جیسے لوگوں کے پندار اور مذہبی تقدس کا گرد و غبار تک دکھائی نہ دیتا تھا۔ روئے زمین پر خدا کی حکومت کے انتہائی سادہ تصور نے گویا اسے روئے زمین کا محافظ بنا دیا تھا، جہاں ترک سلطان کے علاوہ، جو زمین پر خدا کے تمام احکام کے مطابق مستقل امن اور مساوات اور اسلام کے بے نظیر سیاسی اور معاشی انصاف اور سچائی کی ترویج اور ترقی میں کوشاں تھا۔ کوئی پاپائے روم، کوئی ہنیاڑی، کوئی جولین، کوئی ولاڈی ولاس اور کوئی کیسر نظر نہ آتا تھا، مگر وہ کسی وقت بھی تھیوڈورا کو نظر انداز نہ کر سکا، وہ اسے نظر انداز کر ہی نہ سکتا تھا۔ نئی زندگی اور نئی تعلیمات کی روشنی میں تھیوڈورا کے ساتھ اس کا رشتہ دوہرا ہو گیا تھا۔ سیاسی اور فوجی علم نے اس کے تصورات، اس کے تخیلات اور اس کے قلب و نظر میں جو وسعت پیدا کر دی تھی۔ اس کے تحت تھیوڈورا محض ایک انتہائی حسین بلکانی دوشیزہ ہی نہ تھی، بلکہ یورپ کی فوجی قوت کی پراسرار نمائندہ بھی۔ وہ تاتار کی محبت بھی تھی اور زندگی بھی، اس کا مستقبل بھی تھی اور قسمت تھی۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔